नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल है। एक नई सुबह के साथ आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर हाजिर खिदमत है। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम के रौनक को दुबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। तो आइए मिलकर खुश आमदीद कहते हैं, इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुश आमदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन, आज सनीचर है। अज़मत सहाबा सीरीज़ के तहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत ही प्यारे और जलील क़द्र सहाबी का तज़किरा होगा। इंशाअल्लाह उनकी ज़िंदगी, उनके कारनामों, उनकी शजाअत, उनकी दलेरी, उनकी बहादुरी, तमाम वाक़यात पर मौलाना साहब की भरपूर रहनुमाई होगी। तो उनके नाम से आपको मुतारिफ़ कराते हैं। आज इंशाअल्लाह हम बात करेंगे हज़रत यज़ीद बिन अबी सुफ़ियान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में। ये हज़रत अबू सुफ़ियान के साहिबज़ादे थे जो कि अबू खालिद आपकी कुन्नियत थी और अपनी दादो दहश, अपनी सखावत की वजह से यज़ीदुल खैर के नाम से भी जाने जाते थे। अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपके छोटे भाई थे। इसी तरह उम्मुल मोमिनीन हज़रत उम्मे हबीबा आपकी बहन थी जो कि साबिक़ून अल-अव्वलून में उनका शुमार होता है। हज़रत यज़ीद बिन अबी सुफ़ियान अपने वालिद के हमरा फ़तह मक्का के आसपास जो है वो फ़तह मक्का के बाद इस्लाम में दाखिल होते हैं, लेकिन मुख्तसर सा वक्त रसूल पाक की रहनुमाई में मिला जिसमें कि ग़ज़वा हुनैन में भी शमूलियत रही। लेकिन आपकी जो दिलेरी और जवामर्दी है, बहादुरी और शजाअत है, शहामत है, उसने इस्लामी तारीख़ पर जब एक ऐसी वलवला अंगेज़ तारीख़ रक़म की है जिसे सुनहरी लफ्ज़ों में लिखा जा सकता है। तो आइए मुख्तसर सी इस गुफ्तगू में मौलाना साहब से आपकी ज़िंदगी और आपके कारनामों के बारे में रहनुमाई हासिल करने की कोशिश करते हैं। जी मौलाना साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद, पहले तो मैं ये वजाहत कर दूं, यज़ीद नाम जो लिया है तो बहुत सारे लोगों के जहन में यज़ीद के नाम से ख़ास शख्सियत जो अमीर मुआविया के बेटे हैं वो आएगी, वो मुराद नहीं है। इत्तेफाक से ये अरबों का एक तरीक़ा रहा है कि हमारे यहाँ जैसे मेरा नाम अब्दुल्ला तारिक है तो मेरे वालिद का नाम अब्दुल्ला तारिक नहीं हो सकता जी, ना दादा का होगा। लेकिन अरबों के यहाँ यह है कि बाप का नाम बेटे का भी रख लिया जाता है, चाचा का नाम भतीजे का रख दिया जाता है, उसमें वो कोई गुरेज नहीं करते। ये यज़ीद जो हैं वो वाले नहीं हैं जो अमीर मुआविया के बेटे हैं और जो वाक़या करबला में जिनका बार बार जिक्र आता है, ये वो यज़ीद नहीं है बल्कि यज़ीद इब्न अबी सुफ़ियान हैं जो इस यज़ीद के चचा होते हैं। तो ये सहाबी हैं और इस्लाम लाए थे अगरचे फ़तेह मक्का के मौके पर, लेकिन थोड़ा सा वक्त जो मिला हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भरपूर एतमाद इनको हासिल रहा और इनके ननिहाल में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको इनके ननिहाल के कबीले में ज़कात वसूल करने के लिए भेजा। ये इस बात की शहादत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू ही में इस्लाम लाने के बाद इनके ऊपर भरपूर एतमाद किया, माली मामलात में भी और बहुत सारे मामलात में भी। वो ज़कात वसूल करने के लिए जाते थे, वहाँ से वहाँ काम किया। और ये भी मैं बता दूँ कि अमीर मुआविया जो हैं वो तो बेटे हैं हिंद के, इनकी माँ हिंद हैं और इनकी माँ उम्मुल हकम ज़ैनब हैं। तो इसलिए ये माँ में शरीक नहीं है दोनों, लेकिन बाप में दोनों शरीक हैं। इसी तरह हज़रत उम्मे हबीबा भी, उनकी वालदा कोई और थी। जी हाँ जी। तो ये ख़ास बात ये है कि इब्न अब्दुल बर अन्नमरी ने और हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी और कई मौर्रिख़ीन ने ये बात लिखी है कि अबू सुफ़ियान के बहुत सारे बेटों में सबसे ज़्यादा लायक और फ़ाइक़, सबसे ज़्यादा नेक यही आदमी थे। इसलिए जैसा आपने कहा यज़ीदुल खैर के नाम से मशहूर थे ये, यानी बहुत खैर, और यही लक़ब हो गया था इनका। तो इनके अंदर बहुत सारी खूबियाँ, बहादुरी, दयानतदारी, इताअत शारी, ये सारी खूबियाँ थीं। और उसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से तशरीफ़ ले जाने के बाद भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब एक काफ़िले का सालार बना के इनको भेजा तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने ज़माने खिलाफत में इनको रुख़सत करते हुए ये घोड़े पर सवार थे और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला उनके साथ साथ पैदल जा रहे थे। इन्होंने कहा अमीरुल मोमिनीन, मुझे बात अच्छी नहीं लगती कि मैं घोड़े पर सवार हूँ और आप पैदल चल रहे हैं, या तो आप भी सवार हो जाइए या मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं नीचे उतर के आपके साथ साथ चलूँ। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने फरमाया कि मेरा हर कदम ये राह खुदा में चल रहा है, इसलिए मुझे इससे कोई परहेज़ नहीं है, न तुम्हें उतरने की इजाज़त दूंगा न मैं सवार हूँगा, मैं इसी तरह से चलूँगा। और इस तरह चलते हुए काफ़ी दूर तक उनको पहुँचा के और फिर रुख़सत करके और उनको फ़ी अमानिल्लाह खुदा हाफिज़ कहकर
یہ واپس ہوئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ. بالکل مولانا صاحب، اور اگر آپ یاد کیجئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جیش اسامہ کو روانہ کیا تھا تو بھی ان کا طریقہ کار یہی تھا کہ آپ پیدل چلے تھے ان کی ہمراہی میں. تو ہر وہ قدم جو اللہ کی راہ میں اٹھتا ہے، چاہے وہ جہاد میں ہو چاہے رخصت کرتے ہوئے ہو، وہ اجر و ثواب سے خالی نہیں ہوتا. اب یہاں ہم ان دستوں کا ذکر کرتے ہیں جو حضرت ابوبکر صدیق نے فتنہ ارتداد کے بعد، یعنی مسلمہ کذاب کی پسپائی کے بعد روم کی طرف سے جو ہے ایک بڑا خطرہ تھا ہرقل کی طرف سے، تو مسلمانوں کے الگ الگ دستے حضرت ابوبکر صدیق نے تیار کیے. ایک دستے کا سالار حضرت یزید بن ابی سفیان تھے، کسی کے خالد بن ولید تھے، کسی کے عمرو بن العاص تھے، کسی کے شرحبیل بن حسنہ تھے، کسی کے حضرت معاذ بن جبل تھے. تو الگ الگ دستے اور سب کے الگ الگ علم تھے. اور پھر یہ بھی انہوں نے حکم دیا تھا کہ ہدایت کی تھی بلکہ کہ اگر تم سب، اچھا حضرت ابو عبیدہ بن الجراح بھی تھے، تو انہوں نے کہا تھا اگر تم کو اکٹھا ہونا پڑے تو پھر حضرت ابو عبیدہ بن الجراح تمہارے امیر لشکر ہوں گے. اب یہ جو الگ الگ دستے تھے یہ مختلف علاقوں میں پھیل گئے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے حضرت خالد بن ولید کے ساتھ حضرت یزید بن ابی سفیان نے شام کا جو سرحدی علاقہ تھا جو بصرہ کہلاتا تھا، ایک تو بصرہ ہے عراق وہ میں، بہت سارے لوگ اس کو بصرہ سمجھتے ہیں. بصرہ الگ چیز ہے اور وہ بے صاد را اور ہا کے ساتھ لکھا جاتا ہے. یہ بصرہ بے صاد را اور یا کے ساتھ لکھا جاتا ہے، موسیٰ کی طرح کھڑے زبر کے ساتھ. بالکل، تو یہ بصرہ ہے. تو اس پر حملہ کیا اور اس کے بعد جو ہے یہ بھی فتح ہو جاتا ہے. اس کے بعد اجنادین کی طرف بڑھتے ہیں، اجنادین بھی فتح ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آگے دمشق ہے، دمشق کا جو قلعہ تھا. اچھا، ہم دمشق کی طرف بڑھنے سے پہلے یہ بات اور دیکھ لیتے ہیں کہ وہ علاقے جو مسلمانوں نے فتح کیے تھے ان میں ایک طرح سے امان بھی لوگوں کو دیا اور ان کی جان و مال کی حفاظت کا ذمہ بھی خود لے لیا تھا. اب جب ان کو دمشق میں حضرت ابوبکر صدیق کی ہدایت کے مطابق اکٹھا ہونا پڑا ایک جگہ پر، تو انہوں نے وہ تمام چیزیں واپس کر دیں کہ اب ہم تمہاری حفاظت نہیں کر پائیں گے. تو مسلمانوں کا یہ حسن سلوک، یہ رویہ، ان کا طریقہ کار دیکھ کر وہاں کے یہودی اور عیسائی زار زار روتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم دعا ہی کرتے ہیں کہ تم پھر آؤ ہمارے پاس. بالکل. تو وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اسلام جو ہے وہ بزور شمشیر پھیلا ہے، اسلام اخلاق اور کردار کے بل پر پھیلا. نہیں، بڑی عجیب بات یہ ہے کہ اپنے حکمرانوں کو وہ خونخوار بھیڑیا سمجھتے تھے اور ان لوگوں کو رحمت کی علامت سمجھتے تھے. ان کے جدا ہونے پر وہ روتے تھے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اہل اسلام جن لوگوں کو فتح کیا ان لوگوں کے دل میں بھی وہ محبوب ہو گئے تھے، اور جن لوگوں کو فتح کیا وہ ان کو یاد کرتے تھے، دعائیں دیتے تھے. یہ صفت جو ہے اہل اسلام کی وہ خوبی ہے جو آج کے دور میں بہت کم پائی جاتی ہے، نہ فاتحین میں ہے نہ مفتوحین میں ہے. بالکل مولانا صاحب. آتے ہیں دمشق کی طرف، اور دمشق کا جو قلعہ تھا بہت ہی مضبوط اور مستحکم قلعہ تھا. اس کے الگ الگ دروازے تھے اور الگ الگ شہر پناہ پر الگ الگ دستے تھے. تو جب انہوں نے دیکھا کہ مقابلہ جو ہے وہ ہمارا سخت ہو رہا ہے، تو ایک جنگی حکمت عملی کے تحت کوشش یہ کی گئی کہ ہم شہر پناہ جو ہے، یہ جو قلعہ ہے، اس کو پھلانگ کر کے اندر اتر جائیں اور جا کر پھاٹک کھولیں. اب یہ کام کرے تو کون کرے؟ حضرت خالد بن ولید نے پورے لشکر کو اپنے، ان کے پاس جو ٹکری تھی اس کو کہا کہ روزہ رکھو. حضرت خالد بن ولید نے روزہ رکھا، آپ کے لشکر نے بھی روزہ رکھا. حضرت خالد بن ولید غروب آفتاب کے وقت روزہ افطار کرنے کے لیے آئے تو دیکھا کہ افطار کا کوئی سامان ہے نہیں. تو سمجھے ہو سکتا ہے جو میرا باورچی ہے بیمار ہو گیا ہو، کچھ نہ اس نے تیار کیا ہو. خیر انہوں نے کھجور سے یا پانی سے روزہ افطار کر لیا. پھر اگلے دن روزہ رکھنے کا حکم دیا. اگلے دن بھی وہ افطار کے وقت آئے تو دیکھا کہ خیمہ خالی ہے، کھانے کا کوئی سامان نہیں. انہوں نے پھر حسب معمول کھجور اور پانی سے روزہ افطار کر لیا. تیسرے دن پھر روزہ رکھا تو انہوں نے دیکھا آج پھر سامان ندارت ہے، کچھ کھانے کا سامان نہیں. بلایا اپنے باورچی کو، کہا کہ بھائی کیا معاملہ ہے، میرا افطار. بولا امیر لشکر میں روزانہ آپ کا افطار یہاں رکھتا ہوں لیکن کہاں چلا جاتا ہے؟ حضرت خالد بن ولید نے کہا اس میں اللہ کی طرف سے کوئی مصلحت پوشیدہ ہے. وہ گھات لگا کر بیٹھ گئے. دیکھا کہ ان کے خیمے کے اس طرف سے، یہ تیسرے دن کی بات بتا رہی ہوں، ایک کتا آیا، وہ افطار کا سامان لے کر اور وہ ایک طرف کو روانہ ہوا. حضرت خالد بن ولید اس کے پیچھے پیچھے گئے اور دیکھا کہ وہ ایک بالکل تنگ تاریک سرنگ ہے جس سے کہ وہ پار ہو کر قلعے کے اس طرف نکل گیا. حضرت خالد بن ولید نے کہا یہ تائید الہی ہے، یہ اللہ نے غیب سے ہماری مدد کی ہے. انہوں نے کہا رات ڈھلنے پر کہ کچھ دبلے پتلے سے فوجی میرے ساتھ جو ہے وہ چلیں اور ہم اس سرنگ کے راستے اس طرف
پار کر جائیں گے. تو ہوتا یہی ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ ہے, کچھ یہ کہتے ہیں کہ حضرت خالد بن ولید دیوار پھاند کر اندر گئے تھے. لیکن یہاں آپ سے جو یہاں ہدایت یا رہنمائی ہم لیں گے مولانا صاحب, وہ یہ ہے کہ حضرت خالد بن ولید کو لوگوں نے کہا کہ آج ہمارے جو بطریق ہیں ان کے ہاں بچے نے جنم لیا ہے, اور اہل شہر جو ہے آج رات جشن منائیں گے, شراب و کباب کا جو ہے وہ دور رہے گا, تو یہ غفلت میں رہیں گے. تو آج کا جو موقع ہے وہ آپ دیوار پھاند جائیں تو آپ کو کوئی پکڑ نہیں سکے گا. وہ دیوار پھلانگ کر اندر جاتے ہیں اور معمولی سی جھڑپ کے بعد جا کر وہ قلعے کا پھاٹک کھول دیتے ہیں. باہر لشکر تیار کھڑا تھا, وہ اندر آ جاتا ہے. تو حضرت خالد بن ولید لڑتے بھڑتے جو ہے وہ بڑھ رہے ہوتے ہیں آگے. اب لشکر دروازے پر ادھر حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ہیں, لشکر ادھر سے بھی نہیں آیا. حضرت خالد بن ولید اپنی ٹکڑی کے ساتھ لڑتے بھڑتے خون آلود جسم کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. اب ان لوگوں نے جب دیکھا کہ حضرت خالد بن ولید آدھا قلعہ فتح کر چکے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ باہر جو ان کا امیر ہے اس سے ہم صلح کر لیتے ہیں. انہوں نے حضرت ابو عبیدہ بن الجراح کے ساتھ مل کر امان نامے پر دستخط کروا لیے. اب پھاٹک کھلا, حضرت ابو عبیدہ بن الجراح ادھر سے آ رہے ہیں فاتح کے طور پہ, حضرت خالد بن ولید بھی آ رہے ہیں فاتح کے طور پر. یہ فتح کرتے ہوئے آ رہے ہیں, وہ امان دے کر آ رہے ہیں. تو جب حضرت ابو عبیدہ بن الجراح نے کہا حضرت خالد کو کہ آپ یہاں, تو انہوں نے کہا کہ میں قلعے کو فتح کرتا ہوا آیا ہوں. تو انہوں نے پوچھا آپ یہاں؟ انہوں نے کہا میں امان دے کر فاتح کے طور پر اندر آ رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ حضرت خالد بن ولید کی آپ اطاعت امیر کی مثال دیکھیے مولانا صاحب. انہوں نے کہا حضرت ابو عبیدہ بن الجراح سے, میرا لباس دیکھیے, میرے جسموں میں, ہم سب کے جسموں پر آپ خون دیکھیے, ہمارے زخم گواہی دیں گے کہ ہم نے یہ قلعہ فتح کیا ہے. لیکن حضرت ابو عبیدہ بن الجراح جب امان دے چکے تھے, حضرت خالد نے ہتھیار ڈال دیے اور کہا کہ ہم جیتی بازی تو ہار سکتے ہیں, ہم اپنا قول اور امیر قرار کی خلاف ورزی نہیں کر سکتے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ہدایت فرمائی تھی کہ اہل اسلام میں سے کوئی ایک بھی کسی کو اگر امان دے دے گا تو ہم سب کی طرف سے وہ امان ہوتی ہے. اس لیے اطاعت امیر میں, حالانکہ ایک آدمی فتح کرتا ہوا آ رہا ہے, وہ کیوں اپنے ہتھیار ڈالے گا, کیوں پیچھے ہٹے گا؟ لیکن چونکہ امیر نے امان دے دی ہے اور مصالحت کر لی ہے, اس لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے ہتھیار ڈال کر اور جنگ کو ختم کر دیا اپنی طرف سے. جیسے امیر نے فیصلہ کیا ویسے مانیں گے. اب ہم یرموک کے میدان چلتے ہیں مولانا صاحب. یرموک میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ادھر 3 لاکھ کا لشکر جرار تھا رومیوں کا, اور مسلمانوں کے وہ سارے دستے جو حضرت ابوبکر نے الگ الگ امیروں کے ماتحت جمع ہو چکے ہیں, روانہ کیے تھے, یہ سب کے سب پہنچ جاتے ہیں یرموک میں. اور یرموک کی جو جنگ تھی, یہ کہتے ہیں کہ تاریخ کی بڑی خوفناک جنگ تھی. اور اس نے جس طرح قادسیہ نے ایرانیوں کی کمر توڑی تھی, اس نے رومیوں کی کمر توڑی. لیکن مقابلہ آسان نہیں تھا. ایک موقع ایسا آتا ہے جب رومیوں کا لشکر دباؤ بڑھاتا ہوا مسلمانوں کو پیچھے دھکیلتا ہوا آتا ہے. مسلمان پیچھے ہٹتے ہٹتے جب اپنے خیموں کی طرف آتے ہیں تو وہاں قوم کی جو بیٹیاں تھیں, جو مستورات تھیں, انہوں نے خیموں کی چوبیں اکھاڑ لی اور رومیوں پر پل پڑی اور غیرت دلائی کہ کہاں آ رہے ہو, کہاں آ رہے ہو. ادھر حضرت اکرمہ بن ابی جہل کا ایک واقعہ یاد آ رہا ہے. حضرت خالد بن ولید کے قبیلے سے تعلق ہے. والد کون ہے؟ ابو جہل ہیں, اور اکرمہ ان کے صاحبزادے ہیں. انہوں نے ایک موقع پر کہا تھا حضرت عمر بن خطاب سے کہ حضرت عمر خطاب نے جب حضرت سلمان فارسی کو, حضرت بلال رومی کو, حضرت سلمان فارسی کو, صہیب رومی کو, بلال حبشی کو جب آگے جگہ دی, تو جو حضرت ابو سفیان اور دوسرے عمرا تھے, انہوں نے کہا کہ عمر مقدم رکھتے ہیں غلاموں کو اور ہمیں پیچھے بٹاتے ہیں. تو کسی نے کہا تھا کہ تم اسلام میں تم دیر سے آئے ہو, تم نے دیر سے آئے ہو, تو اس وجہ سے تمہیں پیچھے کی جگہ ملے گی. یہ لوگ وہ ہیں جن کے کاندھے پر اسلام کی پالکی یہاں تک لائی گئی ہے. اس لیے یہ جو جس گدی پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ انہی غلاموں اور ان کمزور لوگوں کے ذریعے ملی ہے. اس لیے یہ زیادہ حقدار ہیں آگے بڑھنے کے, اور تم لوگ حقدار ہو کو پیچھے رہو. انہوں نے خود تسلیم کیا. پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کر کے دکھاؤ نا ان کے جیسا کر کے دکھاؤ, پھر دیکھو عمر کی نظروں میں اور اللہ کی نظروں میں اپنا مقام. تو حضرت اکرمہ بن ابی جہل کو یہ بات یاد تھی. انہوں نے اس دن اپنے سر سے خود اتار کر پھینک دی, زرہ اتار کر پھینک دی, جسم سے الگ کر دی, سر پر کفن باندھ لیا اور کہا کون ہے جو میرے ہاتھ پر بیعت کرتا ہے موت کی. حضرت خالد نے کہا اکرمہ میں تمہیں اجازت نہیں دوں گا. اب ان کے رشتہ دار بھی ہیں. انہوں نے کہا اکرمہ میں تمہیں اس بات کی اجازت نہیں دوں گا. انہوں نے کہا خالد پرے ہٹو, تمہیں یاد ہے وہ دن جب ہم نے کہا تھا کہ عمر کے نظروں میں مقام پانے کا وقت کیا ہے, طریقہ کیا ہے. تو انہوں نے کہا اکرمہ تم ہمارے لیے بہت قیمتی ہو, میں تمہیں اجازت نہیں دوں گا. لیکن انہوں نے کہا خالد پیچھے ہٹو.
اور اپنے ہاتھ پھیلائے اور کہا کون ہے جو میرے ہاتھ پر موت پر بیعت کرتا ہے. 400 لوگوں نے حضرت اکرمہ کے ہاتھ پر موت کی بیعت کی اور 400 لوگ کٹ مرے اللہ کی راہ میں. لیکن وہاں جو میدان جنگ کا نقشہ پلٹا ہے, مسلمانوں نے رومیوں کی کمر توڑ کے رکھ دی. تو جب حضرت خالد بن ولید آتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری سانسیں لے رہے ہیں, تو انہوں نے پوچھا حضرت خالد سے, خالد میدان جنگ کا کیا ہوا, مسلمانوں کا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا اللہ نے مسلمانوں کو فتح نصرت دے دی. تو انہوں نے کہا تھا حضرت اکرمہ نے کہ خالد عمر کو, خطاب کے بیٹے کو پیغام دے دینا کہ ہم بھی اس طرح سے جان دیتے ہیں. تو یہاں اللہ کی راہ میں جان دینا یہ کتنا بڑا مقام اور مرتبہ تھا شہداء کے لیے اور خود حضرت عمر بن خطاب کے لیے. جو تجھ بن نہ جینے کو کہتے تھے ہم, سوادے کو اپنے وفا کر جلے. بالکل مولانا صاحب. غیرت ہو تو ایسی ہو. آدمی کسی کمی کوتاہی کی وجہ سے اگر اسے غیرت دلائی گئی ہے تو اس کی غیرت ایسی ہو کہ وہ اس کمی کو کسی اور طرح سے پورا کر دے. ان لوگوں نے جو اپنی بے عزتی محسوس کی کہ جوتیوں میں پہنچ گئے سرکاتے سرکاتے, بلال جیسے غلام جو کسی وقت میں غلام رہ چکے تھے اور ہمارے سرداروں کے سردار ہیں, ان کو جگہ ملی اور ان کو پیچھے کر دیا گیا. اس وقت میں جن کو غیرت و اہمیت آئی انہوں نے اس کو پورا کر دکھایا کہ ہم بھی اپنی جان دے سکتے ہیں ایک آڑے وقت میں, جس طرح سے ایک بہت آڑے وقت میں اسلام کے شروع دور میں ان لوگوں نے جان دی تھی, ایسے ایک آڑے وقت میں جبکہ رومیوں کا لشکر تقریباً فتح پانے کے لیے تیار ہے, اس وقت میں انہوں نے جان دی اور اہل اسلام کو عزت دلائی, اور اس کے بعد پھر رومیوں کو کبھی سنبھلنے کا موقع نہیں ملا. بالکل مولانا صاحب. اور یہاں حضرت خالد بن ولید کے کردار کی داد ایک بار پھر دینی ہوگی کہ ادھر یرموک فتح ہوا, مارکہ میں جو ہے وہ فتح حاصل ہوئی ہے, اور ادھر حضرت عمر بن خطاب نے معزولی کا فرمان بھیج دیا تھا. اب انہوں نے یہاں اطاعت امیر کی بھی مثال یہ دیکھیے کہ جیتی جنگ جنہوں نے جیتی ہے حضرت ابو عبیدہ بن الجراح کی ماتحتی میں, لیکن یہاں سپہ سالار اعظم ابو عبیدہ بن الجراح کو آگے کے لیے جو ہے وہ نامزد کر دیا جاتا ہے. حضرت خالد بن ولید کی معزولی کا پروانہ آتا ہے اور یہ مان لیتے ہیں. فوج کہتی ہے خالد آپ کہیے تو ہم بغاوت کر دیں. انہوں نے کہا کہ اگر میں عمر کے لیے لڑ رہا ہوتا تو میں ضرور بغاوت کرتا, لیکن میں عمر کے خدا کے لیے, عمر کے اللہ کے لیے لڑ رہا ہوں. اور پھر ساری عمر انہوں نے ایک عام سپاہی کی طرح گزاری. تو ہماری جو آج کی شخصیت ہے وہ حضرت یزید ہیں, یزید بن ابی سفیان. یہ بھی اتنے ہی دلیر اور شجاع اور بہادر تھے. یرموک کے بعد قیصریہ کی ایک جو ہے مہم وہ بھی ہوتی ہے جس میں یہ شامل ہوتے ہیں. فلسطین, حمص, یہ پورے علاقے فتح کرتے کرتے ملک شام جو فتح ہوا ہے اس میں بہت بڑا حصہ حضرت یزید ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ہے. اس لیے اس شخصیت کو ہم ان صحابہ کرام میں جن لوگوں کے بڑے کارنامے ہیں, اگرچہ زیادہ شہرت نہیں ہے ان صحابی کی, لیکن اسلام کے لیے کارنامے انجام دینے میں ان کا بہت بڑا نام ہے. بالکل مولانا صاحب. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آگے چل کر حضرت امیر معاویہ کو شام کی حکومت جب سونپی جاتی ہے تو اس میں راہیں ہموار کرنے میں حضرت یزید کا بہت بڑا ہاتھ تھا. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ, اگر موقع ملا تو انشاءاللہ آپ سے اور بھی باتیں کریں گے مولانا صاحب. ہنا پہلے آپ سے مخاطب ہیں, سالار بھائی تھوڑا سا انتظار. جی ہنا فرمائیے. السلام علیکم آپ دونوں لوگوں کو. ابھی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ابھی مولانا صاحب آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ شکر للہ. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خیریت سے رکھیے. اور مولانا صاحب کو تو امی کو اتنی فکر ہوتی ہے کہ اتنی ٹھنڈ ہے, اگر مولانا صاحب نہیں آ پائیں گے. پہلے بھی امی نے کہا تھا کہ کوئی شال وغیرہ اوڑھ لیا کریں. آپ کی آواز بھی امی یہی کہہ رہی تھی کہ مولانا صاحب کوئی چادر یا کوئی شال وغیرہ نہیں ہوتے ہیں, بہت زیادہ ٹھنڈ پڑ رہی ہے. انہیں آپ کی بہت فکر رہتی ہے. نہیں, بند گاڑی میں جاتے ہیں, بند میں آتے ہیں, اللہ کا شکر ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے. پھر آپ لوگوں کی دعاؤں کی جو ردا ہے, دعاؤں کی جو چھاؤں ہے, انشاءاللہ وہ ہمیشہ اسی طرح برقرار رہے. اچھا لگتا ہے ہنا, اپنی والدہ کو بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, آپ کی امی کو بھی تندرستی سلامتی دے. ہاں آمین. ابھی مولانا صاحب سے کہیے گا امی کا جب سے آپریشن ہوا ہے وہ امی کے بھی دعا کریں. امی کا جب سے آپریشن ہوا ہے وہ اتنی کمزور ہو گئی ہیں کہ بستر سے اٹھ نہیں پاتی ہے. ان کو ٹوائلٹ یا پوٹی کے لیے بھی ہم لوگ کو پکڑ کے باہر لے کے جانا پڑتا ہے, مجھے اور بڑی دوسری اپی کو. بہت زیادہ کمزور ہو گئی ہیں. آپ دعا مولانا صاحب سے کہیں, اور آپ بھی پلیز امی کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلدی سے جلدی صحت دے. وہ بہت گھبراتی ہیں, بہت ٹینشن لیتی ہیں کہ میں تو کمزور ہو گئی ہوں, اب بستر سے لگ گئی ہوں, اب نہیں اٹھ پاؤں گی. بہت وہم کرتی ہیں. ہمیں بھی بہت تکلیف ہوتی ہے جب امی ایسا کرتی ہوئی نا. ہماری امی ہر وقت ماشاءاللہ چڑھنا پھرنا, یہ کام کرنا وہ کام کرنا, کبھی بیٹھتی ہی نہیں تھی. اور اب جس دن سے آپریشن ہوا ہے وہ اٹھ نہیں پا رہی ہے. پلیز اللہ تعالیٰ ہم بھی دعا کریں گے,
اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے. لیکن آپ لوگ ہمدردی میں آ کے بہت زیادہ طاقتور غذائیں دینا نہ شروع کر دیجیے گا کہ جلدی سے طاقت آ جائے اور وہ اس غذا کو ہضم نہ کر سکیں, اور ہلکی پھلکی غذائیں دیجیے. آرام کا خیال رکھیے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے اور دیر تک خیر و عافیت سے اپنے خاندان کے اوپر صاحبان بنی ہوئی رہیں. آمین آمین. اور انشاءاللہ جیسے وہ پہلے ایکٹیو تھیں, صحت مند تھیں, اللہ جلد از جلد دوبارہ ان کی صحت بحال کر دے. سالار بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی سوال یہ ہے کہ زندگی کتنے امتحان لیتی ہے. بچپنے میں جب میں بولتا تھا کہ میرا پیٹ دکھتا ہے تو ماں بولتی تھی کہ اسکول کو نہیں جانا ہے کر کے تیرا پیٹ دکھ رہا ہے, تیرا اسکول سے نام کٹ جائے گا. دور بدلتے گیا, بعد میں دوسرا دور آیا, اس میں بولتے تھے کہ تم عبادت سے دور ہو رہو تو اپنے اس کے جنت کی لسٹ سے تم دور ہو جا رہے ہو. اب ایک ایسا دور آیا ہے کہ دیش کی لسٹ سے دور ہو جا رہے ہیں. ایسے کتنے امتحان ہمیں دینا پڑیں گے اور یہ امتحان صحیح پانے کے لیے ہمیں اللہ کی کون سی ہمیں محنت اور عبادت کرنا پڑے گی؟ بالکل, بہت سی دعاؤں اور بہت سی عبادات کا سہارا لینا ہوگا. جی مولانا صاحب. علامہ اقبال نے کہا ہے سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے. ہاں کیا بات ہے. سوداگری نہیں یہ عبادت خدا کی ہے, اے بے خبر جزا کی تمنا بھی چھوڑ دے. بات یہی ہے کہ بچپن کے پیٹ کا درد کا مطلب کچھ اور ہوتا ہے, پھر اور بڑے ہوتے ہیں تو ہماری معذوریوں کے اسباب کچھ اور ہوتے ہیں, پھر بڑھاپے میں بھی جب عبادت کرتا ہے تو جنت مل جائے یہ مل جائے. علامہ اقبال کہتے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے علاوہ کوئی نیت ہی مت رکھو. سب یہ سوداگری نہیں ہے میں یہ کروں تو وہ مل جائے, میں 5 وقت کی نماز پڑھوں تو مجھے فلاں چیز مل جائے, یہ کچھ نہیں. اللہ کی تابع داری فرمانبرداری کرنی ہے, یہ خود بہت بڑی چیز ہے. بالکل. کچھ ہتھیار بھی تو ہوں گے نا مولانا صاحب. بس ہتھیار جو ہیں جب وہ جس کو راضی کرنا ہے وہ جو کچھ کہے وہ تو کرنا ہی ہے. صبر اور صلاۃ. صبر ہے, صلاۃ ہے. استعینوا بالصبر والصلاۃ, مدد حاصل کرو نماز اور صبر کے ذریعے. اور صبر کا ترجمہ بہت سارے حضرات نے یہاں روزہ کیا ہے, یعنی روزے نماز کی اور اللہ کے احکام کی پیروی کرو, اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل ہوگی. شاکر بھائی مہاراشٹر سے. جی بھائی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شاکر بول رہا ہوں میں. جی استقبال ہے شاکر بھائی, فرمائیے کیا سوال ہے؟ جی مجھے وہ اینزائٹی ڈپریشن کا پرابلم ہے 15-20 سال سے. ہاں جی پہلی بار میں اپنا کال لگ گیا آپ کا. جی چلیے بہت اچھی بات. کام میں دل نہیں لگتا ہے, ایسا اداس لگتا ہے. ہولیاں چالو ہے میرے 15 سال سے. شاکر بھائی نماز ادا کرتے ہیں آپ؟ میں نماز میں جاتا ہوں تو وسوسے آتے مجھے, تو نماز پڑھنے کو دل نہیں بولتا ہے, ایک دم اداس لگتا ہے. آپ نے اصل علاج ہی چھوڑ دیا ہے. آئیے مولانا صاحب سے جانتے ہیں. جی مولانا صاحب, یہ جو دیکھیے ابھی جو شگفتہ نے بات پوچھی ہے بہت اہم ہے. شفا اور مرض جو کچھ بھی آتا ہے سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ کو راضی نہیں کریں گے تو ہم اللہ کے رحمتوں کے حقدار نہیں بن سکتے. یوں تو خدا پاک ہر ایک پر رحم کرتا ہے, فرما بردار نافرمان سب پر رحم کرتا ہے, لیکن استحقاق بنتا ہے جب ہم اس کی فرما برداری کرتے ہیں. اس لیے اللہ کی عبادت بھی کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جو تدبیریں ہیں وہ کریں گے. امید ہے انشاءاللہ وہ تدبیریں کامیاب ہوں گی, اللہ تعالیٰ اس کے اندر شفا اور راحتیں عطا فرمائے گا. جی شاکر بھائی کی طرف سے ایک سوال اور مولانا صاحب. جیسے انہوں نے کہا دل ہی نہیں کرتا, بڑا سرکش ہے یہ نفس, ایک سرکش گھوڑا ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو نماز کے عادی بن جاتے ہیں پھر انہیں نہ بے چینی ستاتی ہے, نہ واہمی ستاتے ہیں, نہ انزائٹی ہے, نہ ڈپریشن ہے, نہ مایوسی ہے, نہ قنوطیت ہے. یعنی ایک بار جب بندہ رب کا ہو جاتا ہے تو اللہ بھی اس کی ساری پریشانیوں کو ہٹا دیتا ہے. جی اصل میں بات یہ ہے کہ طبیعت کو تھوڑا سا جبر کرنا پڑتا ہے, پھر اس کے بعد عادت ہو جاتی ہے. تو حالانکہ لوگ کہتے ہیں کہ عادت کے طور پر نہیں, عبادت کے طور پر عبادت کرو, لیکن عادت کے طور پر بھی جو عبادت ہوگی بہرحال وہ عبادت ہی ہے. اس لیے جب ایک دفعہ عادت ڈال لیتے ہیں ہم, جو لوگ نماز کے پابند ہیں, کسی وقت رات کو دیر میں سونا ہوا اور صبح کو اٹھنے کو دل نہیں چاہتا اور وہ سوچتے ہیں چلو قضا کر لیں گے, پھر دل کہتا ہے نہیں ابھی اٹھ ہی جاؤ, اور پھر اٹھتے ہیں اور نماز پڑھ لیتے ہیں. اس لیے طبیعت کو مان کر نہ چلیے. غالب نے جو کہا ہے نا, جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد, پر طبیعت ادھر نہیں آتی. تو طبیعت کی پیروی کا نام اسلام نہیں ہے, اللہ کے حکموں کو ماننے کا نام اسلام ہے. مولانا صاحب کا چھوٹا سا وظیفہ جس سے ان کا دل اللہ کی عبادت یا نماز کی طرف, ایک تو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا کیجئے, خاص طور پر جب نماز کا وقت ہو اور آپ کی طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے, یا کوئی اور نیک کام کرنے کا وقت ہے, زکوٰۃ کا وقت آیا اور سب لوگ زکوٰۃ دے رہے ہیں, ہم سوچ رہے ہیں کہ اتنی بڑی رقم جائے گی,
उस वक्त में लाहौल पढ़िए, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़िए, अल्लाह के वहीद का भी ध्यान कीजिए जो सज़ाएं हैं, और अल्लाह की रहमतों का भी ध्यान कीजिए, तो फिर तबीयत आमादा हो जाएगी और आप वो काम कर सकेंगे। मर साहब, अपना बचपन याद आ गया, या बहुत से और लोगों का, मैं तो नहीं रोई थी, बहुत से लोगों को देखते थे कि जब बच्चे छोटे पहली बार स्कूल जाते हैं तो माँ बाप बड़े मुश्किल से घसीटते हुए, माँ उधर से घसीट रही है, दूसरा हाथ बाप ने पकड़ रखा है, तो इंसान अपने नफ्स को भी उसी तरह घसीटते हुए थोड़ा मस्जिद सा की तरफ जबर लेकर करना जाए। पड़ता है, फिर उसके बाद जब पढ़ने का शौक हो जाता है तो फिर बच्चे जाने फिर लगते हैं खुशी शौक। खुशी जाते हैं। जी, औरंगाबाद से नसरीन जी, बताइए बहन। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरा 3 सवाल है बाजी। पहला सवाल। पहला सवाल ये है कि मेरे भाई की शादी हुई थी, बोले तो 1.5 साल हो गए। हाँ, तो वो मतलब वो औरत बहुत ज्यादा मेरे भाई को परेशान करती है। मेरी भाभी बोलती है जैसे बम्बई में घर नहीं है, हाँ, तो क्या बोलती है, जब तुम घर ले लोगे या फ्लैट ले लोगे, जब मैं तुम्हारे पास आऊंगी। पहले बेटी नहीं थी, मतलब बेटी हो गई, मैं आपको बीच में बोली नहीं थी कि उसके दिल में मतलब सुराख है। तो बहुत ज्यादा मेरे भाई को इतना वो परेशान कर रही। मेरा भाई पहले भी बोलता था मैं नहीं रखूंगा, तो मैं उसको बहुत समझे में बोली, देख अपने को अल्लाह ताला जैसा बताए वैसा अपने को चलना है वो रास्ते से। मगर अब बेटी हो गई तो बहुत मेरा भाई 2-3 दिन पहले बहुत रोया मेरे से, बहुत रोया। बोले बाजी मैं कैसे बताऊँ आपको, मेरे को बहुत ज्यादा ही परेशान करती है। तो उसके बारे में मौलाना साहब से पूछो क्या करना चाहिए मेरे भाई ने, सब करना। ठीक है बहन, दूसरा सवाल। दूसरा सवाल ये है कि मेरे भाई को 2 बेटियां हुए और तीसरे से मतलब अल्लाह ताला ने और कुछ ऐसा हमल है, तो मौलाना साहब से दुआ की गुजारिश है कि बेटा हो जाना। ठीक है। तीसरा सवाल ये है कि दुआ करो। हाँ बाजी, हम सबके लिए दुआ करो, सब लोग अच्छे रहे, सब लोग रोजा नमाज करे, अल्लाह ताला के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए रास्ते पर चले। ठीक है बहन, ठीक है, दुआ करेंगे अल्लाह ताला आप लोगों को सही रास्ते पर चलाए। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। अली मोहम्मद भाई है जम्मू कश्मीर से। जी अली भाई फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अली भाई। मेरे मौलाना साहब से 2 सवाल हैं जी। एक ये ख्वाब में पका हुआ गोश्त खाना कैसा होता है? ख्वाब में तो पका हुआ गोश्त खाना ख्वाब में, पका हुआ गोश्त ख्वाब में खाना कैसे होता है? दूसरा सवाल मेरा, या वादूद या वादूद या वादूद का मतलब क्या है? इसका जिक्र करने के लिए कोई इजाजत देता है, ये क्यों देता है? इससे क्या फायदा होता है जिक्र करने? ठीक। पका हुआ गोश्त खाना ख्वाब में बहुत अच्छा है, मुबारक है, अल्लाह ताला कुछ नेमत अता फरमाएगा आपको। और या वदूदो अल्लाह का एक पाक नाम है जो मोहब्बत के लिए पढ़ा जाता है। जब हम किसी आदमी को अपनी मोहब्बत के करीब, अपनी जायज़ हलाल मोहब्बत, नाजायज़ मोहब्बत नहीं, जब कोई शौहर बेरुख है बीवी से या बेरुख है बीवी शौहर से, उस वक्त या वदूदो हम पढ़ते हैं। कुछ तादाद अलग अलग होती है, सुबह शाम पढ़ लें, 100 मरतबा पढ़ लें। उससे जायज़ मोहब्बत के लिए एक दूसरे को करीब करने के लिए ये अल्लाह का नाम पढ़ा जाता है। जी, तो दोनों सवाल आपके तो हो गए। नसरीन साहबा के जो 3 सवाल हैं मौलाना साहब, पहले तो हम इनकी उस भाभी के बारे में जानना चाहेंगे जिसने इनके भाई को तंग कर रखा है, आजिज कर रखा है, क्या करें? देखिए, समझने की बात यह है, वो तो पता नहीं बेचारी सुन रही होगी या नहीं सुन रही होगी, लेकिन कौम की जो बच्चियां सुन रही हैं जहां भी, उन सबको समझना चाहिए कि शादी करने से पहले आपको देख लेना चाहिए कि ये आदमी जो है दौलतमंद है या गरीब है, इसके पास 10 मकान है नहीं है। बम्बई शहर के अंदर मकान बनाना कोई आसान चीज़ है? अगर ऐसी कोई शर्त थी तो पहले रखते कि बम्बई में तुम्हारे पास मकान है तो मैं तुम्हारे साथ शादी करूंगी, नहीं तो नहीं करूंगी। वो बेचारा कर सकता था, कर लेता। अब तुम शादी होने के बाद, एक बच्ची होने के बाद, अब तुम कह रही हो कि बम्बई में मकान बन जाएगा, उसके बाद मैं आऊँगी। ना बना मकान सारी उम्र, तो सारी उम्र के लिए वास्ता ख़त्म है। ये तो सोच समझ के बोलना चाहिए ना आदमी को। कोई भी कदम हम उठाएं तो उसको पहले सोच लें कि ये बात हो सकती है या नहीं। कोई इस तरह की शर्त लगाना ये समझदारी की बात नहीं, अपना घर खराब करना है। अल्लाह उन्हें हिदायत दे, इसके लिए कोई वजीफा बता दें मौलाना साहब। इनको चाहिए कि वो या हादी या करीम या रहमर राहिमीन पढ़ा करें। ये इनकी बहन भी पढ़ें और वो शौहर भी पढ़ें, और वो शौहर भी कोई जज्बात में आके कोई एकदम कोई फैसला न लें। सोच समझ के 4 आदमियों से मशवरा करके रिश्तेदारों के बीच में डाल के कोशिश करें, कोई शक्ल न बने, तो फिर उसके बाद जो बेहतर हो वो कर लें। जी, 2 बकिया जो आपके सवाल हैं वो थोड़ी देर के लिए हम महफूज रख रहे हैं। बीबी फातिमा है हमारे साथ भोपाल से। जी फातिमा साहिबा फरमाइए, क्या सवाल है? फातिमा साहिबा हमें सुन पा रही हैं आप? ऐसा लगता है इनसे राब्ता नहीं रहा। महाराष्ट्र से एक भाई हैं
جی اپنا سوال بتائیے بھائی. وہ بھائی جو السلام علیکم. جی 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 وعلیکم السلام. فرمائیے بھائی. جی وقت کے ولی مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے 2 سوال تھے. پہلا سوال یہ ہے کہ میرے گلے میں جو چھوٹی جیب ہوتی ہے اس کے اوپر پھنسی آ جاتی ہے. ڈاکٹر سے دوائی گولی لیتے ہیں لیکن کچھ دن تک کم ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر سے وہ پھنسی بڑی ہو جاتی ہے اور انفیکشن ہو جاتا ہے گلے میں. تو لگ بھگ یہ 4-5 سال سے ہو رہا ہے. اس کے لیے کوئی دعا بتائیے. کوئی پھنسی وغیرہ؟ بھائی یہ بات سمجھ میں نہیں آئی, آپ نے پھنسی کا ذکر کیا؟ ہاں گلے کے اندر جو چھوٹی جیب ہوتی ہے پڑ جیب, اس کے اوپر پھنسی آ جاتی ہے. گلے کے اندر کون سی جیب ہوتی ہے مولانا؟ کوئی گٹھلی ہوگی. اچھا نہیں, گلے کے اندر جو چھوٹی پڑ جیب ہوتی ہے نا, پڑ جیب چھوٹی سی زبان. بہرحال وہاں آپ نے بتایا کہ کوئی پھنسی آ جاتی ہے اور اس میں انفیکشن ہو جاتا ہے. گلے کے اندر جو چھوٹی زبان ہوتی ہے اس کے اندر پھنسی آ جاتی ہے. اچھا وہ جیسے کوا کہتے ہیں. اچھا حلقوم. ہاں اور ایک دوسرا سوال وہ تھا. کہتے ہیں کوا جو اندر لٹکتا ہے چھوٹا سا زبان کے اوپر. اب سمجھ میں آ گئی بات. جی دوسرا سوال. دوسرا سوال یہ تھا, میرے امی جان کو شوگر ہے. اب ان کے آنکھوں میں کیا ہوا ہے, جو نس ہوتی ہے نس کے اندر بلڈ کلاٹ ہو گیا ہے اور اس میں تھوڑا سا بلیڈنگ ہوتا ہے. تو اس کے لیے ڈاکٹر سے علاج وغیرہ کرا لیا, لیکن پھر بھی کیا ہو رہا ہے, تھوڑا سا دکھائی دے رہا ہے لیکن پوری طرح سے دکھائی نہیں دے رہا ہے. تو اس کے لیے کوئی ایک دعا بتا دیجیے. ٹھیک ہے بھائی. آپ دونوں چیزوں کے لیے نوٹ کر لیجئے, بہت دھیان سے سنیے. وہاں پر انگلی رکھنا تو ذرا مشکل ہوگی, اس لیے آپ یہاں حلق کے نیچے یہاں انگلی لگا لیا کیجئے. یہاں شہادت کی انگلی لگا کر اور 5 مرتبہ دعا قنوت جو وتر میں پڑھی جاتی ہے, اللہم انا نستعینک ونستغفرک, یہ اپنی والدہ کے لیے بھی جہاں تکلیف ہے وہاں انگلی رکھ کر اور اپنے یہاں گلے کے نیچے انگلی رکھ کر 5 مرتبہ یہ پڑھیے اور یوں کر کے یوں دم کرتے جائیے 5 مرتبہ. اللہ نے چاہا تو شفا ہو جائے گی. والدہ کے لیے بھی یہی؟ والدہ کے لیے بھی یہی کر لیں, اپنے لیے بھی یہی کریں. جی اللہ شفا دے آپ دونوں کو. کاس گنج چل رہے ہیں شازیہ کے پاس. جی بہن بتائیے سوال کیا ہے؟ شازیہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ بہن اگر سن رہی ہیں تو ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے, سوال بتائیے. جی جی سن رہے ہیں. جی فرمائیے. جی جی سن رہے ہیں. بولیے بھی تو صحیح, سن تو رہے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا ایک خواب تھا. بتائیے. وہ میں نے ہاتھی دیکھے تو خواب میں. کس طرح مار رہے تھے؟ جی میں نے پاس سے گزر رہی ہوں, ہاتھیوں کے 2 ہاتھی کھڑے ہوئے, اس کے پاس سے گزر رہی ہوں. اچھا کچھ کہہ بھی رہے ہیں آپ کو؟ خدا نخواستہ کوئی نقصان تو نہیں پہنچا ہے؟ نہیں کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے. میں سامنے سے گزر رہے ہیں, میں وہیں پر کھڑی ہوئی ہوں. ٹھیک تعبیر جانیے. جی یہ کوئی طاقت ہے جو آپ کے لیے خطرناک بھی ہو سکتی ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس نے آپ کے لیے کوئی خطرہ نہیں پیدا کیا. پھر بھی آپ ایک تو کچھ تھوڑا بہت صدقہ کر دیجئے اور 2 کر کے 4 رکعت نماز پناہ پڑھ کے اللہ سے دعا کر لیجئے. انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں کوئی خطرہ ہوگا تو وہ ٹل جائے گا. جی اب نسرین صاحبہ کا دوسرا سوال یہ, ان کے دوسرے بھائی کی 2 بچیاں ہیں اور پھر انشاءاللہ اللہ نے کچھ امید پیدا کی ہے تو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ عطا کر دے. دیکھیے یہ خود بھی پڑھیں اس کے لیے نیت کر کے, اور جو حاملہ جو خاتون ہیں وہ بھی سورہ مریم 19 نمبر کی صورت ہے, کاف ہایا عین صاد سے شروع ہوتی ہے 16ویں پارے میں. یہ شروع سے لے کے 7 آیتیں مسلسل پڑھیں 6 مرتبہ, اور پھر 7ویں مرتبہ شروع سے لے کے ختم صورت تک پڑھ لیں, اور جس دن موقع نہ ہو اس دن 2 رکوع پڑھ لیں. اس طرح سے پڑھتی رہیں. انشاءاللہ تعالی ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے, اور اولاد نرینہ ہونے سے ہمارے سماج میں خاتون کی عزت بڑھتی ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کی عزت بھی بڑھائے, اس کو بیٹا بھی عطا فرمائے. آمین آمین. بنگلور سے حسین, جی بتائیے کیا سوال ہے؟ باجی جی حسین صاحبہ فرمائیے. باجی میرے 3 سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ مولانا طارق عبداللہ حضرت میرے خواب میں ہمارے گھر آئے تھے. وہ مجھے دیکھ کے بہت خوشی ہوئی. ہمارے ہی گھر میں تھے, بات چیت کر رہے تھے, کچھ دعائیں کر رہے تھے. میں تو اتنی خوش ہو گئی تھی. مولانا ہمارے گھر آ گئے نا کر کے بہت خوش ہو گئی تھی. مولانا کو دیکھ کر میں بہت یہ کرتی ہوں, مولانا کو بہت پسند کرتی ہوں. بہت خوشی ہوئی مولانا کو دیکھا ہمارے گھر آئے. اللہ آپ لوگوں کو. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ میری طبیعت, میرے پیروں میں بہت درد ہوتا ہے. کتنے دوائیں لی تو بھی کم نہیں ہوتا باجی مجھے.
डॉक्टर की दवाई काम ही नहीं करती, दर्द से नमाज पढ़ती हूँ, सब कुछ करती हूँ, फिर भी मेरा दर्द खत्म नहीं होता। और मेरा एक दूसरा सवाल यह है कि मेरी छोटी बेटी जो भी ख्वाब देखती है वो सही होता है, उसके लिए पूछना था। और एक मेरी और एक बेटी है, वो उसका बच्चा 10 महीने का, उसे जॉब लगा हुआ है, तो वो जॉब की वजह से ट्रेनिंग के लिए चाइना जाने के लिए कह रहे हैं। वो बच्चे को छोड़कर जाना चाहिए या नहीं? लेकिन जॉब तो बहुत अच्छा है अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए मौलाना तारिक अब्दुल्ला के को बोलना था मैं दुआ के लिए। इस सवाल पर आपसे हम कुछ सवाल लेना चाहेंगे। आप ये बताइए, बच्ची का जॉब जो है वो परमानेंट है, गवर्नमेंट जॉब है? नहीं, प्राइवेट जॉब है। प्राइवेट है। शौहर बरसरे रोजगार हैं, बीवी के बच्चों के खर्च वो उठा रहे हैं? इतना ज्यादा तो नहीं उठा रहे हैं ताकि। अगर वो बच्चे को छोड़कर जाएंगी तो किन के पास छोड़कर जाएंगी? हमारे पास ही या उनके दादा दादी के पास ही रख के जाएंगे। बच्चा कितने महीने का है? 10 महीने का है बच्चा। ठीक है। 8 दिन के लिए ट्रेनिंग के लिए जा रही हो। अच्छा, सिर्फ 8 दिन के लिए? जी। ठीक है जी। जॉब तो बहुत अच्छी है माशाल्लाह। और मेरी बेटी, हाँ, सिर्फ 8 दिन के लिए ट्रेनिंग पर उन्हें भेजा जा रहा है। जॉब ये कह रही है बहुत अच्छी है। शौहर की जो इनकम है वो इतनी नहीं है कि घर के खर्चे पूरे कर सकें। तो अगर लंबी मुद्दत के लिए भेजा जाते तो कोई दूसरी बात थी, लेकिन यहाँ सिर्फ 8 दिन के लिए जाने का मसला है। अब ये पूछ रही हैं कि वो छोटे से बच्चे को जो शायद कुछ महीनों का है छोड़कर जाना 8 दिन की ट्रेनिंग पर कैसा? कौन जा रहा है? माँ जा रही है? माँ जा रही है जी। माँ जा रही है। हाँ। अगर पुराना माहौल है जी। और 8 दिन की संभालने के लिए कोई दूसरे मौजूद हैं तो अच्छा है, वो ट्रेनिंग पर चली जाए। ट्रेनिंग का सबसे बड़ा फायदा ये होता है, कंपनी कराती है अपने मकसद के लिए, लेकिन जिसकी ट्रेनिंग होती है उसको भी तो एक हुनर हासिल हो जाता है ना। तो दूसरे के खर्चे पर हमें एक हुनर मिल रहा है, उससे कर लेने में कोई हरज नहीं है। 8 दिन कोई बड़ी मुद्दत नहीं है, बच्चे को संभाल लेंगे इनके घर वाले। जी बिल्कुल। अब जो ख्वाब देखती हैं बच्ची इनकी, वो सही हो जाता है? ये चीज़ कभी कभी बहुत सारे लोगों के साथ होती है कि जो कुछ वो देखते हैं वो पूरा हो जाता है, अच्छा हो या बुरा हो। ऐसे आदमी को ये चाहिए जब को खुदा न खास्ता बुरी चीज़ देखे, फलां साहब को कोई नुकसान होने वाला है, हमारे घर में कोई नुकसान होने वाला है, खुदा न खास्ता ऐसा नजर आए तो फ़ौरन वो तरीका इख्तियार कर ली। तो हम बहुत दफ़ा बता चुके हैं कि बिस्तर पर लेटे लेटे उसी वक्त जो है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 3 मरतबा पढ़ें और बाईं तरफ थुतकार लें और उसी वक्त करवट बदल दें और उठने के बाद नमाज पनाह पढ़ लें, कुछ सदका कर दें। ऐसा कर लेंगे तो वो बुरा असर जो होने वाला है वो नहीं होगा। और अगर कुछ अच्छा देखा है तो अच्छी बातें हो जाए वो। जी। अब इनका ये है कि इनके पैरों में तकलीफ रहती है, बहुत दर्द है। और चौथी एक बात बीच में और बता दूं उस बच्ची के लिए, हाँ। कि उस ख्वाब को फिर वो किसी से बयान नहीं किया करें। बुरा ख्वाब जो देखें, बुरे असरात होने वाले हों, उसका बयान न किया करें किसी से। हदीस शरीफ में इसकी ममानत आई है, तो फिर वो कुछ असर होता नहीं उसका। और इनकी जो बात है, इनको ये चाहिए कि 1 हफ्ते तक वो इस बात की पाबंदी करें कि पाँव गर्म पानी से धोकर और अच्छे से तौलिए से साफ करके और फिर उसके बाद सरसों का तेल लगाएं। ये 1 हफ्ते तक करके देखें, मुझे उम्मीद है कि इससे ये परेशानी इनकी ख़त्म हो जाएगी इंशाल्लाह। अब इन्होंने ख्वाब में आपको देखा है, बहुत खुश हो रही हैं, उसकी ताबीर भी बताइए मौलाना साहब। बहन देखो, जब हमें कोई आदमी देखता है ख्वाब में, बहुत सारे लोगों ने ये बात बताई हमें कि हम ऐसा देखते हैं, आप हमारे घर पे आए हैं, हम जब दुआ करते हैं अल्लाह ताला अपने करम से उसे कबूल फरमा लेता है, तो हम खुद नहीं जाते, वो हमारी दुआओं की वजह से खुदा पाक उनके ऊपर कुछ रहमत नाजिल फरमाता है और आपकी मोहब्बत के को हमारी शक्ल में वो चीज़ नज़र आती है। तो आपके लिए इंशाअल्लाह ताला वो बेहतर है। हम जो दुआएं आप लोगों के लिए करते हैं, उम्मीद है परवरदिगार उसको कबूल फरमाता है इंशाअल्लाह, आमीन। शहनाज साहब गाजियाबाद से, फरमाइए बहन, सवाल क्या? हेलो जी बहन, सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ, मेरा सवाल ये है मौलाना साहब, मेरे सोने ना पैसे 10 लाख रुपए बैंक से लेके कारोबार में लगा रखे हैं और मतलब मैं इतनी बीमार रहती हूँ, बहुत ही ज्यादा बीमार रहती हूँ। मैं क्या करूँ, वो मेरी मतलब सुनते नहीं, मेरी बात पर कोई भी ध्यान नहीं देते। हमें मतलब इन्हें भी कुछ पता नहीं था पहले, वरना लेते भी नहीं है। और अब आपकी बातें सुन सुन के, प्रोग्राम देख देख के हमें पता चल रहा है, मैं बहुत परेशान रहती हूँ इस बात से कि ये पैसे वापस दे दो, पैसे दे दो। वो मतलब वो समझ में नहीं आ रही इनकी बात ये। और मेरा एक ख्वाब है, मेरे लड़के ने ख्वाब देखा है कि वो ने भैंस देखी है कटती हुई और भैंस को काट रहे तो उसके भाग गई भैंस। अच्छा, मतलब कटी हुई भैंस भाग गई, मतलब भाग गई। हाँ, अभी देखा है कल परसों ख्वाब। और मौलाना साहब दुआ करना, ये मतलब कर्जा ये दे रहे वापस बैंक का पैसा और मैं बीमार रहती हूँ, दुआ करना मौलाना। ठीक है, वो सवाल जो पूछना चाह रहे थे, जी जी यही जानना चाह रहे थे कि वो पैसा किससे लिया है? बैंक से लिया हुआ लोन है। देखिए बेटे,
शौहर अगर कोई गलती कर रहा है तो बीवी उसके लिए जिम्मेदार उस वक्त तक नहीं है जब तक कि वो उस पर राजी ना हो। एक गुनाह आदमी कर रहा है, नमाज छोड़े हुए है, कोई जुल्म कर रहा है, सूद पे पैसा ले रहा है या खुदा न खास्ता दे रहा है, अगर आप उस पर राजी नहीं हैं तो आप उसमें गुनहगार नहीं हैं। रहा समझाने बुझाने का काम तो आप नरमी से मोहब्बत से समझाते रहिए, और वो अगर नहीं मानते हैं तो अल्लाह ताला इस बात को जानता है कि आप इनको समझाने की कोशिश कर रही हैं। कोई आदमी किसी के दिल को ज़बरदस्ती नहीं बदल सकता। जब अल्लाह ताला उसकी तौफीक देगा वो चीज़ उससे दूर हो जाएंगे, लेकिन आप दिल में दुआ भी किया कीजिए और उनको समझाए भी कीजिए, इंशाअल्लाह ताला ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। रही आपकी परेशानी, अपनी परेशानी के लिए नमाज पनाह पढ़कर फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद भी दुआएं कबूल होती हैं, उस वक्त में दुआ किया कीजिए। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपको सेहत व क़ुव्वत अता फरमाए, हर परेशानी से निजात दे। जी, और वो बैंक के कर्ज के लिए कोई दुआ भी ज़रूर जानेंगे मौलाना साहब। एक कॉलर हैं जम्मू से, लियाकत भाई, फरमाइए क्या सवाल है। लियाकत भाई फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं? ऐसा लगता है कि राब्ता नहीं है। अब वो बैंक का जो लोन है वो अदा ज़रूर हो जाए। देखिए, पहली बात तो यह है कि वो अदा करने की कोशिश में हो आदमी। अगर वो ये समझे कि इतनी रकम हर महीने देती रहनी पड़ती है, कोई बात नहीं, देते रहेंगे, इस गुनाह पर राजी रहना ही बहुत बड़ा जुर्म है। इसलिए चाहे आप उस बैंक की सूद की रकम को आसानी से दे भी सकते हो तब भी दीजिए नहीं, उसको जल्द से जल्द अदा कीजिए। और उसके लिए वो जो हदीस शरीफ की दुआ है, अल्लाहुम्मा कफ़िना बिहलालिका अन हरामिक व अगनिना बिफज़लिका अम्मन सिवाक, इसको इगनीनी भी पढ़ते हैं, ना भी पढ़ते हैं, दोनों पढ़ सकते हैं। हम के लिए पढ़ते हैं तो ना पढ़ते हैं, मैं के लिए पढ़ते हैं, मेरे लिए तो नहीं पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा कफ़िनी बिहलालिका अन हरामिक, आप क्योंकि दोनों पूरा घर इसमें मुलव्वस है इसलिए ना पढ़ा कीजिए। अल्लाहुम्मा कफ़िना बिहलालिका अन हरामिक व अगनिना बिफज़लिका अम्मन सिवाक, ये पढ़िए सुबह शाम 41 मरतबा, हो सके तो 100 मरतबा पढ़िए। कोशिश भी कीजिए, अल्लाह ताला मदद फरमाएगा, वो कर्जा अदा हो जाएगा। वो बहुत सारी नहुसतें लेकर आता है जिसका बेशुमार लोगों ने तजुर्बा किया है उन नहुसतों का। जी, शहनाज देहरादून से, बताइए बहन, सवाल क्या है? हेलो जी, अपना सवाल बताइए। सर, मैं गुरेज कश्मीर से बोल रहा हूँ। इस्तकबाल है आपका। जी लियाकत भाई। हेलो जी, सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। सर, मैं गुरेज से परवेज खान बोल रहा हूँ। जी बेहतर, परवेज भाई सवाल बताइए। मेरा सवाल सर ये है कि आदमी ख्वाब देख रहा है, बुरा ख्वाब देख रहा है या कोई भी ख्वाब देख रहा है, हाँ, फिर आगे टीवी की आवाज बंद कर दीजिए परवेज भाई। फिर अच्छा या बुरा जो भी ख्वाब देख रहा है, फिर ख्वाब देखना मैडम कैसे हो सकता है कि ये कैसे कह सकते हैं ये ख्वाब बुरा है या गलत है? ख्वाब क्या मतलब, ख्वाब का क्या मतलब है? ठीक, अच्छा। थोड़ा सा इंतजार। एक बहन है देहरादून से, आप फोन लाइन पर मौजूद हैं? मेरा यही सवाल है कि हाँ, आपका सवाल पहुंच गया परवेज भाई, थोड़ा सा इंतजार। शहनाज साहिबा मौजूद हैं आप फोन लाइन पर? नहीं है। परवेज भाई का जो सवाल है, देखिए, ख्वाब अच्छा बुरा जो है उसका मतलब ये नहीं कि उसकी ताबीर अच्छी है बुरी है, बल्कि ख्वाब के अच्छे बुरे होने का मतलब ये है कि आदमी खुद ये महसूस कर रहा है। मिसाल के तौर पर आदमी ने ख्वाब में ये देखा कि वो जा रहा है, एक्सीडेंट हो गया। अब हर आदमी समझ लेगा अच्छा ख्वाब नहीं है, छत गिर गई हमारे ऊपर, हम चोट लग गई, ऐसी कोई बात जब नज़र आती है इसका मतलब ये कि वो आदमी, हर आदमी महसूस करता है कि ये ख्वाब अच्छा नहीं है। उस वक्त वो चीज़ें करनी चाहिए जो हम बताते हैं, अल्लाह ताला हिफाजत फरमाता है। जी, अब ख्वाब है इनका जो इन्होंने कहा था कि वो भैंस उठकर भाग गई ज़िबा होते हुए। ये चीज़ ज़िबा हो जाती तो अच्छा था, इसलिए कि भैंस अपनी रंगत और अपने डील डॉल की वजह से वो अच्छी चीज़ नहीं समझी जाती है। वो अगर कट जाती तो ठीक था, लेकिन वो उठ के चली गई, वो अच्छा नहीं हुआ। इसके लिए इनको थोड़ा सा सदका निकाल देना चाहिए और नमाज पनाह पढ़कर दुआ कर लेनी चाहिए, इंशाल्लाह फिर कोई खतरा नहीं रहेगा इंशाल्लाह। मेरठ से नादरा जी, बताइए नादरा साहब, सवाल क्या है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं आपके प्रोग्राम को देखती हूँ बहुत दिल से हूँ और फिर बताती भी लोगों को दुआएं हूँ, डायरी और पेन लेके बैठती हूँ लिखने के लिए। क्या बात है, अल्लाह आपका जज़ाए खैर दे, अल्लाह आपका जज़ाए खैर दे। जी बहन। जी, मेरा एक तो सवाल ये है, कल मौलाना जी बता रहे थे कि काम में रुकावटों के लिए जो है 10 रकात नमाज पनाह पढ़नी और उसके साथ क्या पढ़ना बताया? ठीक है, एक तो उसके साथ कुछ और नहीं पढ़ना है। नमाज पनाह में पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ते हैं
اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد قل اعوذ برب الناس پڑھتے ہیں. پھر کچھ اور دعا پڑھنا ضروری نہیں ہے. اگر کسی کو یاد ہوں حدیث کی وہ دعائیں ہیں جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ وغیرہ جو دعائیں حدیث کی ہیں وہ اگر یاد ہیں کسی کو تو پڑھیے، ورنہ اپنی زبان میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے ہر پریشانی کو دور ہونے کی. نادرہ صاحبہ فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ دوسری کالر ہیں جو بہار سے ہیں. فرمائیے بہن سوال کیا؟ جی جی بہار سے. ہاں استقبال ہے، فرمائیے. جی سوال بتائیے بہن. بہن سوال بتائیے، فون لائن پر موجود ہیں آپ؟ ایسا لگتا ہے کہ رابطہ نہیں رہا، نہ جانے کیا سوال تھا. لیکن ایک بہن نے جو سوال یہ کیا تھا، تیسرا سوال ان کا تھا نسرین صاحبہ کا، کہ گھر میں آپس میں لوگوں میں پیار محبت بنا رہے، اس کے لیے کوئی دعا بتا دیجیے. دیکھیے پیار محبت کے لیے پیار کوئی دوسرا نہیں بانٹے گا. پیار آپ بانٹیں گے تو اس کے جواب میں پیار ملے گا. یہ صدا گنبد کی ہے، جیسا کہو ویسا سنو. یہ شاعر نے کہا ہے گنبد کے نیچے کھڑا ہو کے تم اگر کہو گے بھائی جان تو وہ کہے گا بھائی جان. آپ نے کہا پاگل تو وہ بھی کہے گا پاگل. تو محبت کو آپ بانٹیے، آپ برداشت سے کام لیجئے. دوسرے کی بات آپ بری لگی آپ کو، آپ اس کا ریئیکشن نہ کیجئے، اس پر رد عمل نہ ظاہر کیجئے. تو دوسری طرف سے بھی یہی ہوگا. ہر آدمی اپنی طرف سے یہ انتظار نہ کیجئے دوسرا محبت کا سلوک کرے، آپ محبت کا سلوک کیجئے، ادھر سے بھی محبت کا جواب ملے گا. بالکل. صاحب ریحانہ صاحبہ سے بات کر رہے ہیں. بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہم پوچھ رہے تھے نام کا معنی پوچھ رہے تھے. فرحانہ پروین نام ہے، ہینا کیسا نام ہوا؟ ہینا رکھے ہے بیٹی کا، اور فرحانہ پروین سے ہم معنی پوچھ رہے تھے. بہتر. دیکھیے نام تو عام طور پر فرحانہ ہی لیا جائے گا، فرحانہ ہی نام ہے. وہ ایک زینت کے لیے ایک لفظ اور لگا دیتے ہیں. فرحانہ جو ہے فرح سے ہے، جو خوشی کا معنی میں ہے، تو یہ نام ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے. ہنا کا مطلب کیا ہے مولانا صاحب؟ کہیں کا ہنا؟ ہنا ہنا مہندی کو کہتے ہیں. بڑی ہا، اس کے نیچے زیر، نون الف. عربی تلفظ دیکھیں تو وہ اس میں آتا ہے الحناء. عربی میں اگر ہم اسے لکھیں گے تو الحناء لکھیں گے، لیکن اردو میں جب بولتے ہیں، فارسی میں بولتے ہیں ہنا. رنگ لاتی ہے ہنا پتھر پہ گھس جانے کے بعد. تو ہنا نام ٹھیک ہے، مہندی کا معنی میں ہے. بہت اچھا نام تو نہیں ہے لیکن کوئی حرج نہیں، اچھا رنگ چھوڑ کے جاتی ہے. اختر رسول صاحب فرمائیے بھائی سوال کیا ہے؟ اختر رسول بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے اختر بھائی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. جی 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 ہلو میم، میں نے ایک خواب دیکھا، وہ اسی کے بارے میں مجھے پوچھنا تھا کہ رات میں میرے جو بستر میں آس پاس کافی بلیک ٹائپ کے چوہے ہوتے ہیں، تو وہی مجھے کاٹنے کو آ رہے ہیں، تو لیکن میں تھوڑا پیر ہلا رہا ہوں تو وہ بھاگ جاتے. یہی پوچھنا ہے مجھے. ٹھیک ہے تعبیر سنیے. جی مولانا صاحب. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے چوہے کو فویسقہ کہا ہے حدیث شریف میں، چھوٹا سا بدماش. اچھا. تو وہ چیز جو ہے آپ کے آس پاس آپ کے ماحول میں کچھ غلط قسم کے لوگ ہیں جو آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، آپ ایک تو اچھی بڑی مقدار میں صدقہ کر دیجیے، اس لیے کہ بہت سارے چوہے ہیں وہ. تو ایک تو صدقہ کیجیے، اور صدقے میں بھی جتنا بے چین پریشان مجبور آدمی کو دیں گے اتنے زیادہ فائدہ ہوگا. اپنے قریبی لوگوں میں خاموشی سے دیں. کھل کے دینے میں اتنا فائدہ نہیں ہوتا، چپ کیسے دیجیے، اپنے قریبی لوگوں کو دیجیے، زیادہ مجبور پریشان کو دیجیے، بہت فائدہ ہوگا. اور نماز پناہ پڑھ لیجیے کم از کم 4 رکعت، انشاءاللہ تعالی وہ خطرہ قریب آنے سے پہلے ہی دور ہو جائے گا انشاءاللہ. دانش بھائی فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ دانش بھائی سن پا رہے ہیں ہمیں؟ السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی. ہاں سننا جی. جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے دانش بھائی. ہمارا سوال یہ ہے کہ ہمارے گھر میں جیسے 3 لوگ ختم ہو چکے. جی دانش بھائی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے، سوال لگاتار بولیے.
दानिश भाई सवाल बताइए, मुकम्मल कीजिए सवाल अपना। हेलो जी दानिश भाई सुन रहे हैं आपको? सवाल हमारा ये है कि कहते हैं हमारे घर में ऐसे 3 लोग खत्म हो चुके हैं। जी आगे बोलिए। तो हम उस घर में अगर हैं या दूसरी जगह बनवा लें। अच्छा, क्या करें मौलाना साहब? मेरे भाई इतनी सी बात को कहने के लिए इतना वक्त लिया है आपने, ये तरीका मुनासिब नहीं है। अपनी बात लगातार कहनी चाहिए। दूसरी बात ये कि मौत जो आती है वो किसी पते के मुताबिक नहीं आती। उसको तो अल्लाह ताला ने जो आदमी बताती है उसके पास आ जाएगी, कहीं भी कोई चला जाए। ऐनमा तकूनू युद्रिकुमुल मौत वलो कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर तुम मौत से बचने के लिए किलों के अंदर भी महफूज हो जाओ, वहाँ भी तुम्हें मौत पहुँच जाएगी। मौत के पहुँचने का ताल्लुक किसी घर से नहीं है। मौत के असबाब और कुछ हो सकते हैं। अल्लाह ताला आपके घर लोगों की हिफाजत फरमाए। नमाज पनाह पढ़िए, गुनाहों को छोड़िए, मजालिम छोड़ दीजिए। आपके ख़ानदान के किसी बड़े से कोई जुल्म हुआ है, किसी बहुत कमज़ोर, बहुत मजबूर, अपाहज आदमी पर कोई जुल्म हुआ है, उससे आप लोग तौबा कीजिए। और अगर वो बात आपको याद आ जाए, मालूम हो, तो उससे जाके माफ़ी मांगिए, उसका हक़ अदा करने की कोशिश कीजिए। वरना खुदा न खास्ता, अल्लाह न करे, ये सिलसिला आगे भी बढ़ सकता है। इसलिए बात को बहुत गहराई से समझिए। कोई जुल्म हुआ है आपके ख़ानदान के किसी बड़े से, उसकी इस्लाह कीजिए। इसके लिए और कुछ नहीं बताऊंगा मैं, यही मसले का हल है। मैं कोई और बात बताऊंगा तो आपका ध्यान हट जाएगा असल मसले से। बहुत बड़ी बात है मौलाना साहब, बिल्कुल बहुत बड़ी बात है, इस पे गौर करिएगा भाई। नसीम है इंदौर से। जी बताइए सवाल क्या है? जी बच्चे के है ना गले में ट्रांसफर हो गया था, उसका कितना इलाज करा, वो एक साइड का ट्रांसफर बड़ा है और हमेशा गले में थोड़ी तकलीफ रहती है उसको। अच्छा ठीक वो है। गले में सूजन जो हो जाती है, हुदूद फूल जाते हैं, उसके लिए बुजुर्गों का एक बहुत मशहूर अमल है। राख लेकर या पाक मिट्टी लेकर और उस पर लगाइए और अल्लाहुम्मा अज़हिबिल बास रब्बन नास ये पढ़िए। ये यूँ फेरते जाइए, यूँ काटिए, यूँ काटिए, यूँ काटिए और पढ़ते जाइए और बाद में दम कर दीजिए इंशाअल्लाह ताला। एक और दुआ भी है, वो अगर याद रख सकें, बिस्मिल्लाहि तुरबत अर्दिना बिरीक़ति बादिना लियुश्फा सक़ीमुना बिइज़्नि रब्बिना। ये हदीस की दुआ है और इसी चीज़ के लिए है। कोई फुंसी हो, कोई वरम हो, ये गले फूल जाते हैं, उस पर मिट्टी, पाक मिट्टी डालिए या राख डालिए और बिस्मिल्लाहि तुरबत अर्दिना, थोड़ा सा उसमें लुआब दहन भी डालना होता है, थुथु करके या लेके इस तरह से मिला दें और फिर उससे बड़ी बिस्मिल्लाहि तुरबत अर्दिना बिरीक़ति बादिना लियुश्फा सक़ीमुना बिइज़्नि रब्बिना, ये पढ़िए, इंशाअल्लाह ताला शिफा हो जाएगी। वो जो इससे पहले आसान सी दुआ थी, अल्लाहुम्मा रब्बन नास, अल्लाहुम्मा अज़हिबिल बास रब्बन नास वशफिहा अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफाअन ला युगादिरु सक़मा। कुछ भी याद न रहे तो बिस्मिल्लाह, अल्लाह इसे दूर कर दे, बिस्मिल्लाह, अल्लाह इसे दूर कर दे, ये कर लीजिए। अल्लाह शाफी, अल्लाह काफ़ी से अल्लाह शाफी भी काफ़ी। लेकिन ये दोनों दुआएं इंशाल्लाह मौलाना साहब कभी किसी और मुलाकात में हम कहेंगे कि आप थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बताएं ताकि नोट कर लिखवा दें। और बशर्ते कि जो आप बार बार कहती हैं लोगों से, कलम कागज़ लेकर बैठा करें। जो लोग कलम कागज़ लेके बैठ जाएंगे और हम आहिस्ता आहिस्ता बोलेंगे वो तो लिख लेंगे, वरना सोचते रह जाएंगे कलम कहाँ है, कापी कहाँ है, रह जाएगा। बिल्कुल, हमारी एक बहन ने बताया कि वो डायरी लेकर बैठती हैं, नोट भी करती हैं और दूसरों को भी बताती हैं। जी जी, कितना बड़ा कार्य खैर है और ये सदका जारिया है हमारा। बिल्कुल, कितने आदमियों को फायदा पहुंचेगा। जब तक वो फायदा पहुंचता रहेगा आपको उसका अजर मिलता रहेगा। इनके हिस्से में नेकियां लिखाती रहेंगी, इंशाअल्लाह। बहुत बड़ी बात है। फारूक भाई जम्मू से। जी बताइए भाई क्या सवाल है? हेलो जी फारूक भाई सवाल बताइए। जी सवाल ये है कि जो मेरे हमसाए हैं, हाँ, जब वो हम किसी के साथ भी दोस्ती करते हैं ना, हाँ, तो उसको जख्म पहुंचाते हैं। अच्छा, आप उसके बाद मैं ये सोचता हूँ कि मैं उनके साथ कतई ताल्लुकात कर लूँ। हाँ, क्योंकि जब भी वो दोस्ती करते हैं तो जख्म पहुंचाते हैं, जब वो दूर रहते हैं तो जख्म पहुंचाने की ताक में नहीं रह सकते हैं। तो क्या मैं ये ठीक करता हूँ उनके साथ कतई ताल्लुकात करूँ कि उनके साथ दोस्ती कर सकूँ? लेकिन वो उसके बाद भी ये हर बार हुआ है कि उनके साथ दोस्ती करने के बाद उन्होंने जख्म पहुंचा दिया। ठीक है भाई, क्या करें मौलाना साहब? कुरान मजीद में एक लफ्ज बताया गया है, वहजुरहुम हजरन जमीला। मुनासिब अंदाज में उन्हें छोड़ दो। मुनासिब अंदाज में छोड़ना यह है कि दुश्मनी कुछ नहीं, क़त्अ ताल्लुकात कुछ नहीं, उनकी बुराई किसी से नहीं करेंगे, उनके बारे में कोई रिएक्शन नहीं जाहिर करेंगे, कोई गुस्सा नहीं जाहिर करेंगे,
वास्ता कम कर दीजिए, आगे दुआ सलाम, ज़्यादा मिलना जुलना नहीं। क़त्अ ताल्लुक़ का मतलब ये नहीं है कि वास्ता हमेशा के लिए बिल्कुल ख़त्म, दुआ सलाम भी बंद, ऐसा ना कीजिए, दोस्ती भी ना कीजिए, दुश्मनी भी ना कीजिए, दूर की दुआ सलाम। बिल्कुल मौलाना साहब, बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए और नाज़रीन की भरपूर रहनुमाई के लिए। अल्लाह आपको सेहत व आफ़ियत दे, सलामती दे, उम्र दराजी दे कि आपसे लोगों को रहनुमाई, आपसे फैज़ान पहुँचता रहे। बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए।